बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खातिमा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर ने आसिया अंदराबी, नाहिदा नसरीन और फहमीदा सूफी को भारतीय अदालत की जानिब से सजाएं सुनाए जाने की शदीद मजम्मत की है। कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर ने कहा कि आसिया अंदराबी को उम्र कैद देना सियासी इंतकाम है। दिल्ली की मुतासब अदालत का फैसला इंसाफ के तकाज़ों के मुनाफी है। हुर्रियत क़यादत को दबाने के लिए काले क़वानीन का इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर ने UAPA को बुनियादी हकूक़ के खिलाफ कानून करार दिया। लतीफ़ अकबर ने आलमी बरादरी से कश्मीरियों पर मुजालिम का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा भी किया। वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद रफ़ीक नैयर ने भी आसिया अंदराबी समेत हुर्रियत रहनुमाओं को सजाओं की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। वज़ीर हुकूमत ने दिल्ली अदालत के फैसले को इंसाफ का कत्ल करार दिया है। उनका कहना था कि हुर्रियत क़यादत को दबाने के लिए ऐसे इक़दामात नाकाबिले कबूल हैं और दिल्ली अदालत का फैसला बुनियादी इंसानी हकूक़ के मुनाफी है। आसिया अंदराबी को उम्र कैद, फहमीदा सूफी और नाहिदा नसीन को 30-30 साल की सजाओं पर सेक्रेटरी इत्तलात मुश्ताक अहमद भट्ट का कहना था कि हुर्रियत क़यादत के खिलाफ सजाएं इंसाफ, आलमी कवानीन और बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हैं। ये फैसले सियासी इंतकाम और इख्तलाफ राय को दबाने की कोशिश हैं। जबकि मिशाल मलिक ने इस हवाले से अपना रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि यह फैसला इंसाफ नहीं बल्कि एक सोची समझी साजिश है। आसिया अंदराबी को उम्र कैद देना कश्मीरी क़यादत की आवाज़ दबाने की कोशिश है। ये फैसले इंसाफ के तकाज़ों को पूरा नहीं करते और इंसाफ के तकाज़ों के बरक्स हैं। मुतनाज़ क़वानीन के ज़रिए आज़ादी की जदोजहद को कुचला जा रहा है। उनका कहना था कि आलमी बरादरी की खामोशी भी जुल्म का हिस्सा समझी जाएगी। आलमी बरादरी को इस पर फौरी नोटिस लेना चाहिए। भारतीय जेल में कैद कश्मीरी ख़वातीन को सजाएं सुनाए जाने के खिलाफ दारुल-हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में एहतजाजी मुज़ाहिरा। कश्मीरी ख़वातीन आसिया अंदराबी, नाहिदा नसरीन और सूफी फहमीदा को भारतीय अदालत की जानिब से सजाएं सुनाए जाने की शदीद मज़म्मत की गई। भारतीय अदालत में मज़लूम कश्मीरी ख़वातीन आसिया अंदराबी को 2 मरतबा उम्र कैद, नाहिदा नसरीन और सूफी फहमीदा को 30-30 साल की सजाएं सुनाई गई हैं, जिस पर पासबान हुर्रियत जम्मू कश्मीर शोबा ख़वातीन के ज़ेर एहतमाम आज़ादी पसंद कश्मीरी ख़वातीन को दिल्ली की अदालत से सजाओं के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। भारत मुखालफ मुजाहिरे की क़यादत चेयरमैन पासबान हुर्रियत उज़ैर अहमद गजाली, सरबराह पासबान हुर्रियत शोबा ख़वातीन महनाज कुरैशी, वाइस चेयरमैन पासबान हुर्रियत उस्मान अली हाशिम समेत दिक्कत ने की। कश्मीरी ख़वातीन की बड़ी तादाद ने भारतीय अदलिया और हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरे में शिरकत की। कश्मीरी ख़वातीन ने भारतीय सजाओं के खिलाफ स्याह झंडे लहरा कर एहतजाज किया। कश्मीरी ख़वातीन ने भारतीय हुकूमत और अदालती निज़ाम के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। मुजाहिरीन ने भारतीय अदालत के इस फैसले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और इसे आइन के मुनाफी करार दिया। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम से निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान जस्टिस रिटायर्ड यार मोहम्मद खान ने मुलाकात की। मुलाकात में गिलगित बल्तिस्तान में अमन व अमान और तरक्याती अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और खुशहाली की को अव्वलीन तरजीह दे रही है। पायदार तरक्की के लिए अमन व अमान का क़याम नागुज़ीर है और पुरअमन माहौल सियाहत के फ़रोग़ के लिए ज़रूरी है। इस मौके पर निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान यार मोहम्मद खान ने अमन व अमान के क़याम में वफाकी वज़ीर अमीर मकाम के किरदार को सराहा। निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान का कहना था कि वफाकी हुकूमत के ताउन से गिलगित बल्तिस्तान में तरक्याती अमल को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। मुलाकात में गिलगित बल्तिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और मुस्तक़बिल के तरक्याती मनसूबों समेत दिगर बाहिमी दिलचस्पी के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर वफाकी सेक्रेटरी बराए कश्मीर उमूर और ज़फ़र हुसैन और इसके अलावा ज़फ़र हसन और एडिशनल सेक्रेटरी कामरान रहमान भी मौजूद थे। साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने आज़ाद कश्मीर में दोबारा हुकूमत साजी के लिए इलेक्शन मुहिम के लिए मुकम्मल
تیاری کا اعلان کر دیا ہے۔ فاروق حیدر کا چکوٹھی میں عوامی اجتماع سے خطاب کے دوران کہنا تھا کہ ہمارے پاس آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال سے نمٹنے اور پائیدار ترقی کا قابل عمل منصوبہ اور تجربہ کار ٹیم ہے جو ریاست کو ترقی، خوشحالی اور نظریاتی طور پر مستحکم بنانے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2021 میں ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر جو نظام لایا گیا، اس میں آزاد کشمیر میں 4 وزیر اعظم تبدیل ہو گئے، سیاست اور نظام کا بیڑا غرق ہو گیا، جبکہ ہمارا دور سنہری تھا جس کی آج بھی لوگ مثالیں دیتے ہیں۔ فاروق حیدر کا کہنا تھا کہ قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف کی رہنمائی میں ملک معاشی، سفارتی اور دفاعی میدان میں شاندار کامیابیاں ملی۔ آج پاکستان کا دنیا بھر میں عزت سے نام لیا جا رہا ہے۔ کشمیری مسلح افواج پاکستان کی شانہ بشانہ دفاع وطن کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اس موقع پر یونین کونسل چکوٹھی سے وارڈ کونسلر شیخ رشید اپنے ووٹر سمیت پاکستان تحریک انصاف سے مستعفی ہو کر راجہ محمد فاروق حیدر خان کے قافلے کا حصہ بن گئے۔ فاروق حیدر نے انہیں خوش آمدید کہتے ہوئے اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان کی چیئرمین یونین کونسل بنگوئی سردار عامر انصر خان کی رہائش گاہ آمد، مرحوم سردار محمد انور خان کی وفات پر تعزیت کا اظہار کیا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر اور سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سردار تنویر الیاس نے راولاکوٹ کے نواحی علاقہ بنگوئی میں چیئرمین یونین کونسل بنگوئی سردار عامر انصر خان کے گھر جا کر مرحوم سردار محمد انور خان کی وفات پر اہل خانہ سے دلی تعزیت کی اور مرحوم کے سال ثواب اور درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ اس موقع پر سابق وزیر اعظم نے سردار محمد انور خان اور دیگر مرحومین کی سیاسی اور سماجی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سردار تنویر الیاس کا کہنا تھا کہ بلدیاتی انتخابات کے نتیجے میں نوجوان قیادت سامنے آئی ہے اور حکومت بلدیاتی نمائندگان کو بااختیار بنانے کے لیے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت آزاد کشمیر بلدیاتی نمائندگان کے لیے پہلے سے موجود فنڈز کے علاوہ مزید 1 ارب روپے فراہم کر رہی ہے، جو دیگر مسائل بھی ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ اس موقع پر مشیر حکومت سردار احمد صغیر خان، ڈسٹرکٹ کونسلر، بلدیاتی نمائندگان اور علاقہ کے معزز شخصیات بھی موجود تھیں۔ شیخ زید اسپتال میں ہیلتھ امپلائیز فیڈریشن آزاد کشمیر کے زیر اہتمام ملازمین کی اپنے مطالبات کے حق میں 2 گھنٹے کی ٹوکن ہڑتال جاری ہے۔ ملازمین نے چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ اسکیل 1 سے 20 تک تمام ہیلتھ ملازمین کے لیے 100% ہیلتھ الاؤنس دیا جائے، جبکہ الائیڈ ہیلتھ پروفیشنلز، نرسز اور دیگر عملے کے لیے سروس اسٹرکچر نافذ کیا جائے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہیلتھ فاؤنڈیشن ایکٹ، ٹریننگ پالیسی اور ہیلتھ ورکرز سے متعلق قانونی ترامیم کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، جبکہ MNCH اور NISP پروگرام کے ملازمین کو مستقل کیا جائے۔ ملازمین نے GPF پر منافع، ہیلتھ کارڈ کے بقایا جات کی ادائیگی، ٹیکنیشنز کی پروموشنز، ڈسپینسرز کے ڈرگ سیل لائسنس کی بحالی اور اس کے علاوہ دیگر مطالبات بھی پیش کیے۔ اس موقع پر خالد محمود، خورشید اقبال اور دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اگر مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا، جبکہ مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھی جائے گی۔ راولاکوٹ کے علاقے پوٹھی بالا میں افسوسناک اور پراسرار واقعہ پیش آیا ہے، جہاں 20 سالہ نوجوان احمد خاور گولی لگنے سے جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ واقعے کے بعد علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق احمد خاور کو سر میں گولی لگی جو اس کی موت کا سبب بنی۔ گولی لگنے کے بعد احمد خاور کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم وہ جانبر نہ ہو سکا اور جان کی بازی ہار گیا۔ بعد ازاں لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے CMH راولاکوٹ منتقل کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق مرحوم احمد خاور کے والد سپلائی بازار میں میڈیکل سٹور چلاتے ہیں۔ احمد خاور 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ احمد خاور کی اچانک موت سے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچی۔
ایس ایچ او سٹی اور ڈی ایس پی اکمل شریف نے جائے وقوع کا معائنہ کیا اور تمام شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی نوعیت کے حوالے سے ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ تحقیقات کے مختلف پہلوؤں پر کام جاری ہے تاکہ یہ تعین کیا جا سکے کہ یہ واقعہ خودکشی ہے یا قتل۔ اہل علاقہ نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے پولیس سے جلد از جلد حقائق سامنے لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ آزاد کشمیر میں الیکشن 2026 کی آمد۔ حلقہ راج محل کوٹلی میں مرکزی ایڈیشنل سیکرٹری جنرل مسلم لیگ نون آزاد کشمیر اور امیدوار اسمبلی ذوالفقار علی ملک نے اپنی سیاسی سرگرمیاں تیز کر دی ہیں۔ حلقہ راج محل یونین کونسل گوئی کی وارڈز نڑالی میں مسلم لیگ نون کے مقامی رہنماؤں و کارکنان کی طرف سے ایک استقبالیہ تقریب و مشاورتی میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں امیدوار اسمبلی ذوالفقار علی ملک بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے، جبکہ ممبر مرکزی مجلس عاملہ نون لیگ حافظ اورنگزیب، ضلعی ڈپٹی سیکرٹری جنرل محمد عارف ملک سمیت دیگر مقامی پارٹی رہنماؤں اور کارکنان اور عوام علاقہ نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء اجلاس نے امیدوار اسمبلی ذوالفقار علی ملک کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا اور آئندہ الیکشن کے سلسلے میں بھرپور انداز میں انتخابی مہم چلانے اور کامیابی سے ہمکنار کرانے کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ اس دوران پارٹی رہنماؤں کارکنان پر مشتمل خصوصی الیکشن کمیٹیاں تشکیل دیتے ہوئے انہیں ٹاسک بھی سونپے گئے، جبکہ لیگی رہنما امیدوار اسمبلی ذوالفقار علی ملک کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کے پاس خدمت اور ترقی کا واضح ایجنڈا موجود ہے، جبکہ مخالفین کے پاس عوام کو دکھانے کے لیے کوئی کارکردگی نہیں ہے۔ سیاسی مخالفین کو سیاسی میدان کے اندر عوامی قوت کے ساتھ جواب دیں گے۔ آزاد کشمیر میں عام انتخابات 2026 کی تیاریوں کے سلسلے میں تحصیل انتظامیہ پٹھیکا کی جانب سے ووٹر فہرستیں مکمل کرنے کے لیے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر پٹھیکا نصیر آباد ہارون الرشید آوان کی زیر صدارت محکمہ مال کا اجلاس منعقد ہوا اور جس میں تحصیلدار پٹھیکا راجہ فاروق قدوس، نائب تحصیلدار انصر علی مغل سمیت دیگر عملے نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ محکمہ مال کا عملہ آج سے 1 اپریل تک گھر گھر جا کر ووٹر فہرستوں کی پڑتال، نئے ووٹرز کا اندراج اور فوت شدگان کے ووٹوں کا اخراج یقینی بنائے گا۔ یہ مہم الیکشن کمیشن کی جانب سے مقررہ ڈیڈ لائن کے اندر مکمل کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر ہارون الرشید آوان نے عملے کو ہدایت کی کہ درست اور شفاف ووٹر فہرستیں تیار کی جائیں تاکہ آئندہ انتخابات کا انعقاد صاف و شفاف ممکن ہو سکے۔ کشمیر پریس کلب سمانی کی نو منتخب کابینہ نے حلف اٹھا لیا۔ اس حوالے سے حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی۔ صدر ایڈیشنل بار ایسوسی ایشن سمانی راجہ جاوید اختر ایڈوکیٹ نے نو منتخب کابینہ سے حلف لیا۔ نئی قیادت میں صدر ڈاکٹر اسحاق چودھری، سیکرٹری جنرل بدر السلام جعفری اور دیگر اراکین شامل ہیں۔ تقریب کی صدارت سرپرست اعلیٰ راجہ غلام محی الدین نے کی، جبکہ تقریب میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد دیتے ہوئے ذمہ دار صحافت کی اہمیت پر زور دیا، جبکہ مہمان خصوصی راجہ جاوید اختر ایڈوکیٹ نے اپنے خطاب میں کہا کہ صحافت اور وکالت دونوں معاشرے کی اصلاح میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ مثبت اور تحقیق پر مبنی صحافت وقت کی اہم ضرورت ہے، جبکہ سوشل میڈیا کے غیر ذمہ دارانہ استعمال سے صحافت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ تقریب کے اختتام پر نو منتخب صدر ڈاکٹر اسحاق چودھری نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ اعلیٰ صحافتی اقدار کو فروغ دیتے ہوئے عوامی مسائل کے حل کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ جہلم ویلی لائن آف کنٹرول چکوٹھی کے مضافاتی علاقے بانڈی بالا اور کلس کے درمیان لینڈ سلائیڈنگ کا سلسلہ گزشتہ 1 ماہ سے جاری ہے۔ سڑک کا بڑا حصہ بری طرح متاثر۔ لینڈ سلائیڈنگ کے نتیجے میں دونوں دیہات کے درمیان زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے، گاڑیوں کی آمد و رفت معطل ہے، جبکہ پیدل چلنے کا راستہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ مقامی آبادی کو لینڈ سلائیڈنگ سے شدید خطرات لاحق ہیں۔ بعض علاقہ مکینوں نے محفوظ مقامات پر منتقل ہو کر عارضی رہائش گاہ حاصل کر لی ہے اور اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ اعلیٰ حکام کی بارہا توجہ مبذول کروانے کے باوجود
ताहाल हुकूमत और जिला इंतजामिया का कोई एहलकार मौके पर नहीं पहुंचा, जिससे आवाम में शदीद तशवीश पाई जा रही है। इलाका मकीनों ने हुकूमत से फौरी नोटिस लेने, इमदादी सरगर्मियां शुरू करने और सड़क की बहाली का मुतालबा किया है ताकि मुतासरा अफराद की मुश्किलात का अजाला किया जा सके। रावलाकोट की तहसील हजीरा के नवाही इलाका ककोटा से एक ऐसी इंसानियत को झंझोड़ देने वाली कहानी सामने आई है, जहां एक माजूर खानदान इंतहाई कसमपुरसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। 65 साल मोहम्मद अख्तर गुज़श्ता 15 बरस से शदीद जिस्मानी माजूरी का शिकार हैं। वो ना बोल सकते हैं और ना ही चल फिर सकते हैं। इनका इकलौता 24 साल बेटा भी पैदाशी माजूर है, जबकि अहलिया शुगर और ब्लड प्रेशर जैसे संगीन अमराज में मुब्तला है। घर में कमाने वाला कोई फर्द मौजूद नहीं। पूरे खानदान का गुजर बसर एक मौलम की जानब से दी जाने वाली महज 8,000 रुपये माहाना इमदाद पर हो रहा है, जो मौजूदा महंगाई के पेश नज़र इंतहाई नाकाफ़ी है। मोहम्मद अख्तर चूँकि ज़बानी अपनी बात बयान करने से कासिर है, उन्होंने कागज़ पर अपनी फरियाद लिख कर रावलाकोट में मीडिया नुमाइंदगान को दी और गुजारिश की कि इनकी आवाज़ अरबाब अख्तियार तक पहुँचाई जाए। अहले इलाका ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर, फलाही तंजीमों और मुखय्यर हजरात से मुतालबा किया कि मुतल्लिका मुस्तहिक खानदान की फौरी माली और तिब्बी इमदाद की जाए ताकि इनकी मुश्किलात में कमी लाई जा सके। NDMA के नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर ने आज़ाद कश्मीर समेत मुल्क भर में गरज चमक के साथ बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। NDMA के मुताबिक अगले 12 से 24 घंटों के दौरान आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बालाई और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी मुतवक्के है। आज़ाद कश्मीर में मुजफ्फराबाद, बाग, रावलाकोट, हवेली और वादी नीलम में बारिश का इम्कान है। गिलगित बल्तिस्तान में स्कर्दू, हुंजा, गिलगित, स्तौर, दियामिर, गैजर में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि शहरी और नशेबी इलाकों में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का भी खदशा जाहिर किया गया है। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, आंधी, तूफान और चंद मकामात पर झालाबारी का इम्कान है। मुमकिन बारिशों के नतीजे में खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान के मुतअद्दिद अजला में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया गया है। मुल्क भर में तेज हवाएं, आसमानी बिजली और झालाबारी कमजोर तामीरात, दरख्तों और बिजली की लाइनों को नुकसान पहुंचा सकती है, जिसके पेश नज़र NDMA ने शहरियों और सयाहों के लिए जरूरी हिदायत जारी की हैं। अब तक के लिए इतना ही। हमें इजाजत